प्रिया कुमारी के आजाद करो, आजाद करो, आजाद करो, प्रिया कुमारी के आजाद करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम प्रेस क्लब पे अपने जो ना हिंदू बिरादरी के साथ हम शामिल हैं। मैं ख़ुद इंसाफ लायर फोरम कराची डिवीज़न का प्रेसिडेंट भी हूँ और हल्का NA 237 से कौमी असम्बली का अकॉर्डिंग टू दी फॉर्म 45 का मैं MNA हूँ। और आज हम अपने हिंदू बिरादरी के साथ शाना बशाना खड़े हैं, चूँकि एक छोटी सी बच्ची जिसकी उम्र 7 साल थी, एक छोटी सी बच्ची जो 7 साल इसकी उम्र थी, प्रिया कुमारी नाम था, जो सांगड़ो गांव सक्कर से उसको अगवा किया गया है। तकरीबन 3 साल गुजर गए, अभी तक ये बच्ची नामालूम है। इसको अबडक्ट किया गया है, 3 साल गुजर गए, अभी तक इसका कोई पता नहीं चल रहा है। लिहाजा हम हुकूमत वक्त से, हम सारी एजेंसियों से, हम सारे इदारों से, हम NGO से, सबसे हम रिक्वेस्ट करते हैं कि, और तहरीक इंसाफ बिंग एज मेंबर ऑफ तहरीक इंसाफ, हम इसको जो और हम ये एहतजाज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये एक मासूम है और मासूम बच्ची है। इसको अबडक्ट किया गया है, इसको अगवा किया गया है, उसको जल्द से जल्द जन बाजियाब कराया जाए। और साथ साथ हम इंसाफ लायर फोरम अपने हिंदू बिरादरी से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि हम आपका केस बग़ैर किसी मुआवजे के, बग़ैर किसी फ़ीस के हम आपका केस लड़ेंगे। इंशाल्लाह ये केस उस वक्त तक हम लड़ेंगे जब तक प्रिया कुमारी जो है वो रिलीज़ ना हो जाए, ये आज़ाद ना हो जाए। तो मैं 1-2 नारे लगाऊंगा अपने दोस्तों से, आप लोग मेरे नारों का जवाब दें। आज़ाद करो, आज़ाद करो, आज़ाद करो, आज़ाद करो, आज़ाद करो, आज़ाद करो। मैं ये कहूँगा कि ये एक मासूम बच्ची है, चाहे मासूम भी है और मजलूम भी है, चाहे और पाकिस्तानी है। हमें ये नहीं देखना चाहिए कि ये मुसलमान है, हिंदू है, ईसाई है, कोई भी है, लेकिन ये पाकिस्तानी बच्ची है। हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम इसके लिए अपने एहतजाज का जो हमने एहतजाज शुरू किया है इसको हम बढ़ाएं। और उस वक्त तक ये एहतजाज जो हम बढ़ाएंगे जब तक ये प्रिया कुमारी अपने वालिदैन को मिल ना जाए। तो मैं सब इदारों से, सब जितने भी इंतज़ामिया हैं, जितने भी हमारे इदारे हैं, NGO से, सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इनके वालिदैन के साथ, आप इनकी जना बिरादरी के साथ और स्पेशल हिंदू बिरादरी के साथ इनका साथ दीजिए, इनके साथ शाना बशाना कर लीजिए। जब तक ये बच्ची रिलीज़ ना हो तब तक आप लोग चैन से न बैठें। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम तहरीक इंसाफ लायर विंग की तरफ से यहाँ अपनी हिंदू बिरादरी के साथ आए हैं, इस यकजहती के साथ कि उनकी एक 7 साल की बच्ची अगवा हो गई है और उसको आज इनके साथ हम दिन मना रहे हैं। आज 12 मई का दिन है। आज 12 मई का दिन वो दिन है जिस दिन एक आमिर ने जुल्म और जबर और ज्यादती करते हुए इस शहर में तकरीबन 80 लोगों को इस रोड पर, ये शाह फैसल रोड पर कत्ल कर दिया था। तो आज इस अहम दिन के मौके पर हम मुतालबा करते हैं कि हमारी ये जो बच्ची है, हिंदू बच्ची है, ये हमारे सिंध धरती की बच्ची है, ये पाकिस्तान की बच्ची है। हम मुतालबा करते हैं अब कि इस हिंदू बिरादरी के जो मुतालबे हैं, इनकी बच्ची का मुतालबा है, उसको आज 12 मई के जुल्म और ज्यादती के दिन फौरन उसको बाजियाब किया जाए। और इनका जो भी मुतालबा है, हम आला हुकाम और फौजी हुकाम, आला रियासत के अदारों से, अदलिया से हम मुतालबा करते हैं कि इस बच्ची को फिलफूर रिहा किया जाए। दूसरी बात यह है कि आज हम, मेरे साथ सिंध के अपना कराची डिवीजन के सदर हैं तहरीक इंसाफ के, मेरे साथ इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं सिंध की शाहिदा कमाल साहिबा, मेरे साथ ज़ैदा कमाल साहिबा हैं, वो सेंट्रल की सेक्रेटरी हैं, इसके साथ जमा खां हैं और इसके साथ जोया साहब हैं। तहरीक इंसाफ के तमाम लायर विंग इस आज हिंदू बिरादरी इस बच्ची की बाजियाबी के लिए आपके साथ खड़ी है। और हम अपने लायर फोरम की तरफ से आपको ऑफर करते हैं, असेस करते हैं आपको कि इसका, बच्ची का जो पिटीशन है
اس کی ہم ہائی کورٹ میں, سپریم کورٹ میں, اور جو ہمارے رفائی ادارے ہیں, NGOs ہیں, اس میں ہم ان کی آپ کی نمائندگی کریں گے انشاءاللہ. جو آپ کے اہم عہدیدار ہیں وہ ہم سے کنٹیکٹ کریں, ہمارے صدر سے, میں سیکرٹری جنرل سندھ ہوں, اور ہمارے اور دوسرے وہاب بلوچ صاحب وہ بھی آنے والے ہیں, سندھ کے صدر ہیں. تو انشاءاللہ ہم آپ کی بھرپور نمائندگی کریں گے اور آپ کو بچی دلا کے دم لیں گے. السلام علیکم. شاہدہ کمال, انفارمیشن سیکریٹری ILF سندھ. ریکویسٹ کرتی ہوں اپنے اعلیٰ حکام سے کہ کائنڈلی کنسیڈر کریں. ہمارے ملک کی بچی ہے, معصوم ہے, 7 سال کی عمر میں, 7 سال کی عمر ہے اس بیچاری کی, بچی کی. انہیں چاہیے کہ مل کر اس پہ فل فور ایکشن لیا جائے اور اس کو آزاد کرانے میں مدد کی جائے. ہم ہماری جو آرگنائزیشن ہے ان کے لیے فری کیس لینے کے لیے ریڈی ہیں, اور ہم اپنی طرف سے فل سپورٹ کا اعلان کرتے ہیں. اور اگین درخواست کروں گی کہ پلیز اس کو کنسیڈر کیا جائے اور اس پہ جلد سے جلد ایکشن لیا جائے. آلریڈی 2 سال ہو چکے ہیں بچی کو اغوا ہوئے. السلام علیکم, میں وسیم مرزا, MIM نیوز سے. میں اس وقت موجود ہوں پریس کلب کے باہر. شکریہ سب لوگوں کا. پریا کماری جو سنگرار سے اغوا ہوئی, جس کو 7 سال ہو چکے ہیں, اور 7 سال کی وہ بچی تھی, 3-4 سال ہو چکے ہیں. اور انصاف لائر فارم, ان کے GM صاحب یہاں موجود ہیں, ان کی ٹیم یہاں موجود ہے, ان کا بہت شکریہ. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو انصاف ملے, ہمارے بچوں کو سکون کا سانس لے پائیں, ہمارے بچے پڑھ پائیں, جی پائیں, مدرسوں میں جا پائیں, لیکن عزت سے, احترام سے وہ اپنے گھروں پہ واپس بھی آئیں. تو اس لیے سب کا یہی مطالبہ ہے کہ ہماری بچی کو, سندھ کی بیٹی کو آزاد کیا جائے. اور ہم بہت شکر گزار ہیں جو ہمارے یہ لائر جو فارم ہے, انصاف لائر فارم, ان کے GM کے بھی بہت شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا. اور ہندو کمیونٹی کے بہت بڑے لوگ, اچھے لوگ, سول سوسائٹی کے جو مین لیڈنگ رول ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ, اور انشاءاللہ بہت جلد پریا کماری بازیاب ہوگی, اگر اس طرح بہت اچھے لوگوں کا ساتھ ہمارے ساتھ رہا تو. شکریہ. ہم یہاں پر اس لیے موجود ہیں کیونکہ یہ پریا کماری جو اتنی چھوٹی سی بچی ہے, اس کو اغوا کیا گیا ہے, کسی کو پتہ نہیں ہے وہ کدھر ہے. اتنے سال ہو گئے ہیں, ریاست و حکومت ہماری بالکل مر چکی ہے لگتا ہے. یہاں پر اتنی چھوٹی بچی کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے, اس کے والدین کے اوپر کیا گزر رہی ہے, یہ کوئی سوچ سکتا ہے کہ ہمارے ہاں 21ویں صدی میں ہم آ گئے ہیں. یعنی کہ ہمارے یہاں نیوکلیر ویپن پہ تو بہت پیسے خرچ ہو رہے ہیں, بہت لوگوں کو ہائر کیا جا رہا ہے, لیکن اس بچی کے حق کے لیے کوئی نہیں بول رہا ہے. کیا یہ ریاست کو نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں جب بچوں کے حقوق کی بات ہوتی ہے, جب لڑکیوں کی حقوق کی بات ہوتی ہے؟ کیا یہ جبر نہیں ہے اس بچی کے ساتھ جس کا کوئی ابھی وارث نہیں ہے, جس کا کچھ پتہ نہیں ہے؟ ریاست بیٹھی ہوئی بھی ہے, اپنے جو باقی معاملات ہیں وہ کر رہے ہیں, جو اپنی جنگیں ہیں اس میں انوالو ہیں, لیکن جو بچی ہے اس کا کچھ نہیں پتہ. اسی طرح اور کئی بچیاں ہیں اور کئی بچے ہیں جو کہ ابھی سفر کر رہے ہیں. یہ ہم بالکل مطالبہ کرتے ہیں ریاست سے کہ ان کو ضروری ہے کہ بچوں کے حقوق کو, بچیوں کے حقوق کو پامال ہونے سے روکے. فوراً پریا کماری اور باقی جو سارے ہمارے بچے ہیں ان کی بازیابی کریں, فورس میرجز کو بند کریں. یہ جو ابڈکشن ہے, فورس ابڈکشن, فورس اغوا کاری ہے, اس کو سارا بند کیا جائے. شکریہ. آج کے آپ کے احتجاج میں انصاف فارم جو ہے, آپ کے احتجاج میں آپ کے ساتھ شامل ہوئے, ان کے بارے میں کچھ بتائیں. اپنے آرگنائزیشن جی, میرا تعلق جو ہے وہ ویمن ڈیموکریٹک فرنٹ سے ہے. ہم جو ہیں وہ عورتوں کے حقوق کے لیے اور بچوں کے حقوق کے لیے اپنی آواز اٹھاتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں ریاست کی ذمہ داری ہے کہ سب سے زیادہ جو سب سے مظلوم طبقہ ہے, جو ہماری بچیاں ہیں, ان کی حفاظت کرے. اور اگر ایسی ریاست حفاظت نہیں کرتی تو کوئی پوائنٹ نہیں ہے کہ ہم نیوکلیر ویپنز کے اندر انویسٹ کر رہے ہیں اور اپنے بچوں کو ہم نے اس طرح سے چھوڑا ہوا ہے. ہم آج یہ 7واں احتجاج کر رہے ہیں پریس کلب کے سامنے پریا کماری بازیابی کمیٹی کی طرف سے. آج کافی لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے, ان سب کے شکر گزار ہیں. پریا کماری ایک بچی 10 محرم کو سبیل بانٹتے ہوئے اغوا ہو گئی, جس کو آج 3 سال گزر چکے ہیں, اور حکومت کو پتہ ہے کہ پریا کماری کہاں پہ ہے اور کس کے پاس ہے. GITs بنی ہوئی ہیں ایک دوسری, ابھی تک وہ اپنا کام پورا نہیں کر رہی. ہم سب کا یہ مشترکہ مطالبہ ہے, یہاں پہ جتنی بھی آرگنائزیشنز آئی ہوئی ہیں ان سب کا مشترکہ ایک ہی مطالبہ ہے کہ پریا کماری کو فی الفور بازیاب کرایا جائے.